صل على محمد وآل محمد. وآل محمد فرجهم وعليك واحفظ إمامنا الخامد وانصر جيوش المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله الحكيم في كتابه الكريم وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. صدق الله العلي العظيم. قال مولانا علي بن أبي طالب أمير المؤمنين عليه آلاف التحية والسلام في وصية لابنه الحسن والحسين ولمن وصل هذه الرسالة: كونا للظالم خصما وللمظلوم عونا. خدا بند عالم کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتے ہیں کہ خدا بند عالم نے ہمیں اس امت سے قرار دیا جس امت کے بارے میں خدا بند عالم اپنی پاک و پاکیزہ کتاب میں ارشاد فرماتے ہیں: كنتم خير أمة أخرجت للناس. تم بہترین امت ہو ساری بشریت اور انسانیت کے لیے. اور ایک آیت میں ارشاد فرماتا ہے: وجعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. میں نے تمہیں امت وسط بنا لیا ہے تاکہ ساری انسانیت اور بشریت پہ گواہ رہو. ہم بہترین امت ہیں ساری انسانیت اور بشریت کے لیے. ہم امت وسط ہیں ساری انسانیت اور بشریت پہ گواہ بن کے. اور آج ہم خیر امت کا فریضہ ادا کرنے یہاں جمع ہوئے. خداوند عالم اپنی کتاب میں ارشاد فرماتا ہے: سبحان الذی، پاک و منزہ وہ خدا ہے، اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، جس نے اپنے بندے کو راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصى میں پہنچا ہے. وہ مسجد اقصا ہے جس کے ارد گرد ساری ماحول پاک اور پاکیزہ ہے. اور آج وہی مسجد اقصا 76 سال سے غاصب صہیونیوں کے ہاتھوں میں ہے. 1948 سے پہلے برا سامراج برطانیہ، فرانس اور امریکہ نے مل کے ایک سازش کی امت اسلامی کے ٹھیک سنٹر جگہ پہ شرق و غرب کے صہیونیوں کو لا بسا کے ایک صہیونی مملکت بنایا جائے. اور اس کے لیے جس سرزمین کو منتخب کیا وہ پاک اور پاکیزہ سرزمین، سرزمین قدس، سرزمین قبلہ اول مسلمین. 1948 سے لے کر آج تک سرزمین فلسطین میں زندگی بسر کرنے والے مظلوم فلسطینیوں کو
اپنے ہی گھروں سے بے گھر کر کے، اپنے ہی زمینوں سے بے دخل کر کے، اپنے ہی مملکت سے جلا وطن کر کے، دنیا بھر کے ظالم یہودیوں کو لا لا کے بسایا، اور 48 کے بعد دنیا کے نقشے پہ ایک نئی غاصب مملکت وجود میں آیا جسے دنیا اسرائیل کے نام سے جانتی ہے، جس کی اپنی کوئی قانونی اور جغرافیائی حیثیت نہیں ہے. تب سے لے کر آج تک دنیا کے مسلمان اور وہ زندہ ضمیر انسان کبھی اسرائیل کے اس ناپاک وجود کو تسلیم کرنے کے در پہ نہیں رہے، کبھی بھی انہوں نے اس ناپاک وجود کو تسلیم نہیں کیا. تب سے لے کر آج تک مظلوم فلسطین اپنی ہی وطن کی بازیابی کے لیے، اپنے ہی گھروں کو دوبارہ آباد کرنے کے لیے، بیت المقدس کو دوبارہ وہ تقدس، وہ پاکیزگی اور وہ احترام دلانے کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں. لیکن اس وقت دنیا نے مظلوم فلسطینیوں سے منہ پھیرا، مسلمانوں نے مظلوم فلسطینیوں سے منہ پھیر لیا، صرف دلوں تک اور آواز تک یاد رہا. ساری جدوجہد، ساری تگودو، ساری لڑائی مظلوم فلسطینی اکیلے لڑتے رہے. ایک کے بعد ایک فلسطین کے سرزمین یہودیوں کے قبضے میں چلا گیا. 48 سے پہلے جہاں کچھ ہی پرسنٹ یہودی فلسطین میں زندگی بسر کرتے تھے، دو ہزار پہنچتے پہنچتے یہ اسرائیلی 90% سرزمین فلسطین پہ قابض ہوئے. دنیا کے 56 اسلامی مملکت اسلامی جمہوری ایران کے بغیر صرف زبانی جمع خرچ کرتی رہی، صرف بیانات دیتا رہا، چاہے وہ عرب لیگ ہو، چاہے وہ OIC ہو. 1979 میں اس قرآن عرض پہ ایک نئی انقلاب نے جنم لیا، ایک ایسی انقلاب جس انقلاب کی بنیاد سلالے علی و زہرا سے آئے اس مرد مجاہد جسے دنیا روح اللہ الخمینی کے نام سے جانتی ہے، صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم واهلك اعداءهم واحفظ امامنا الخامن وانصر جيوش المسلمين. اس انقلاب کی بنیاد رکھی، دنیا میں ایک نئی نظام کا تعارف کرایا. اس وقت دنیا دو بلاک میں تقسیم ہو چکا تھا، ایک مغربی بلاک جس کی سربراہی امریکہ کر رہا تھا، ایک مشرقی بلاک جس کی سربراہی سوویت یونین کر رہی تھی. اور یہ نو ظہور انقلاب کا پہلا نعرہ یہی تھا، لا شرقیہ ولا غربیہ، نہ ہم شرق کو مانتے ہیں نہ ہم غرب کو مانتے ہیں، نہ کیپٹلزم کو مانتے ہیں نہ کمیونلزم کو مانتے ہیں. اس روئے زمین پہ اگر انسانیت و بشریت کے لیے کوئی آئین، کوئی نظام، کوئی سسٹم انسانیت اور بشریت کو راحت دلا سکتی ہے، امن دے سکتا ہے،
عدالت دلا سكتيها فو اسلامي نظامها. النظام بلاية فقيك بنياتك شرق اور غرب کے سارے حکمران اپنے کٹ پتلی حکومتوں کے ساتھ اس نو ظہور انقلاب پہ یلغار کرنے لگے. چاروں طرف سے اس اسلامی نو ظہور انقلاب کو ختم کرنے کی ساری حدود پار کر دی گئی، ساری طاقت توانائی جھونک دی گئی، لیکن یہ ملت جو اسلام خالص اسلام ناب محمدی کو لے کے اٹھی تھی، یہ ملت جو شہادت ہونے کے آرزو کو اپنے دلوں میں پروان چڑھائے رکھتی تھی، پہلے ہی دن سے انہوں نے شہادتیں دینا شروع کر دی. اور ابھی انقلاب اپنے پاؤں پہ ٹھیک طریقے سے کھڑا بھی نہیں ہوا، امام امت روح خدا نے بیس تو دو بہمن 57 ہجری شمسی کو انقلاب کامیاب ہوا، اور 6 مہینے کے بعد امام امت نے اسرائیل کے سفارت خانے کو بند کر کے اسرائیلی سفارت خانے کے اندر فلسطینی پرچم لہرا کے دوبارہ فلسطینی سفارت خانے کو شروع کر دی، اور دنیا بھر کے مسلمانوں سے اپیل کیا کہ اس سال کے ماہ رمضان کے آخری جمعے کے بعد ساری دنیا کے مسلمان ماہ رمضان کے آخری جمعے کو یوم القدس العالمی کے طور پہ منائے، جہاں جہاں آپ سے بن پڑے آپ سے ہو سکے فلسطینیوں کے حق میں، غاصب صہیونی اسرائیلیوں کے خلاف آواز بلند کرے، میدانوں میں آ کے جمع ہو جائے، دنیا کو بتلا دے کہ اسرائیل کے ناپاک وجود کو ہم کسی بھی قیمت پہ تسلیم نہیں کرتے ہیں، اور مظلوم فلسطینیوں کو یہ بتا دے اے فلسطین کے مظلوموں، اے فلسطین کے مجاہدوں، اے سرزمین پاک قدس، اے سرزمین قبل اول مسلمین، آپ اکیلے نہیں ہو، دنیا کے گوشہ و کنار میں بسنے والے 1.5 ارب سے زیادہ مسلمان، اگرچہ حکمران نہیں ہے لیکن 1.5 ارب سے زیادہ مسلمان آپ کے ساتھ ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، کام نائی رہبر ماست، لبیک یا مہدی، ہم تمہارے ساتھ ہیں، لبیک یا خامنہ، مردہ آباد. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر خام. تب سے لے کر آج تک مظلوم فلسطینیوں کے ہاتھوں میں صرف غلل، پتھر اور فلاخن تھی، نہتے ہاتھوں سے دنیا کے چوتھے بڑے فوجی طاقت کے ساتھ لڑ رہے تھے، اپنے اندر بیٹھے ہوئے منافق فلسطینیوں کے خلاف سازشیں کر رہے تھے، عرب کے نام نہاد حکمران اندرون خانہ امریکہ اسرائیل اور برطانیہ سے گٹھ جوڑ کر رہے تھے، مسئلے فلسطین کو تاریخ کے حوالے کر کے بند کرنے کے درپے تھے،
ایسے میں امام امت نے دنیا بھر میں کہ مسلمانوں کو بتلا دیا روز قدس روز اسلام ہے. فلسطینیوں کی حمایت اسلام کی حمایت ہے. 1989 کے بعد ولی امر مسلمین امام خامنائی نے جب اس انقلاب کی باگ دوڑ سنبھالی قدس برگیڈ کے ذریعے آہستہ آہستہ غزہ میں بسنے والے فلسطینی مجاہدوں کو مسلح کرنا شروع کی، جس کی قیادت اور سربراہی آپ کے دائیں طرف جن کا فوٹو ہے، شہید قدس شہید قاسم سلیمانی، جنہوں نے ایران سے نکل کے لبنان اور لبنان سے ہو کے سرزمین فلسطین میں نہتے فلسطینیوں کو آہستہ آہستہ مسلح کرنا شروع کر دیا، جو کل تک پتھر فلاخن اور غلل سے لڑتے تھے آہستہ آہستہ ان کے ہاتھوں میں پسٹول بندوق راکٹ ڈرون اور میزائل سے مسلح کر دیا. کل تک اسرائیل جو چاہتا سرزمین فلسطین میں بسنے والے مظلوم فلسطینیوں پہ توپ اور ٹینک کے ذریعے دھندناتا پھرتا تھا، ان کے مقابلے میں سر سے لے کر پاؤں تک مسلح فلسطین کے مجاہدین کو تیار کر دی. اور آج سرزمین فلسطین میں نہ صرف حماس، نہ صرف جہاد اسلامی جو سرزمین غزہ سے لڑ رہے ہیں، آج مغربی کنارے میں موجود مسلمانوں کو بھی شہید قاسم سلیمانی شہید قدس کے نائب جنرل اسماعیل کہانی کے ذریعے مغربی کنارے میں بسنے والے مجاہدین کو بھی مسلح کر دی. اور آج آپ دیکھ رہے ہیں امریکہ اور برطانیہ نے جس گریٹر مشرق وسطی کا خواب دیکھا تھا، نیو ورلڈ آرڈر کا خواب دیکھا تھا، نیل سے لے کر فرات تک سرزمین اسلام کو سرزمین صہیونیسم کی صہیونیزم میں بدلنے کا خواب دیکھا تھا. امام امت اور امام خامنائی کے جیالو نے اس ظالم غاصب اسرائیل کے نیند اڑا دی، اس حد تک کہ پچھلے 5 سال میں 5 بار اسرائیل میں حکومت بدلنی پڑی. اور آج بھی جو 6 مہینے پہلے اسرائیل میں ایک حکومت وجود میں آئی ہے، فلسطینیوں کی بات ہی نہیں، اسرائیل میں بسنے والے لاکھوں یہودی اسی حکومت کے خلاف سڑکوں پہ مظاہرہ کر رہے ہیں، اور اسی اسرائیل کا وزیر دفاع ڈیفنس منسٹر ریٹائرڈ جنرل کہتے ہیں اگر اسی طریقے سے اسلامی جمہوریہ ایران کی قیادت میں ریزسٹنس موومنٹ نے ہمیں گھیرا تو ہمارا وجود بہت جلد صفحہ ہستی سے ختم ہونے والا ہے. جس صہیونیوں نے 2011 میں امریکہ برطانیہ اور نام نہاد عرب ملکوں کے ساتھ مل کے اکیلا مقاومت کے اس لشکر کو سپورٹ کرنے والے حکومت بشار الاسد کی حکومت کو گرانے کے در پہ سازشیں رچائی، سارے تعلقات ختم کر دیے، بائیک آؤٹ کر دیا، سرزمین شام میں بغاوت کے نام سے ایک نام نہاد عرب ریولیوشن وجود میں لے آیا،
اور یہ اعلان کرنے لگے اپنی ساری میڈیا کے ذریعے کہ بشار الاسد زیادہ سے زیادہ رہا 6 مہینہ نہ تو 1 سال کے بعد سر نکون ہوگا اور دنیا میں اکیلا ایک ہی آدمی تھا یاد رہے دنیا میں اکیلا ایک ہی آدمی تھا جس نے علل اعلان اعلان کر دیا دنیا کے سارے اسٹریٹجسٹ سارے جرنلسٹ سارے تھنکرز یہ اعلان کرنے لگے کہ بشار الاسد کو بہت جلدی اپنے وطن سے بھاگنا پڑے گا حکومت بہت جلد بہار عرب کے نام نہاد انقلابیوں کے ہاتھوں میں آئے گی اور بشار الاسد کا بھی وہی حال ہوگا جو حسنی مبارک بن علی بن صالح اور قذافی کا ہوا ہے لیکن دنیا کے ان سارے استعمار اور استکبار اور نام نہاد عرب حکمرانوں کے مقابلے میں ایک شخص فرزند زہرا و علی اٹھ کھڑا ہوا علل اعلان اعلان کر دیا بشار الاسد رہے گا دوبارہ اس کی حکومت قائم ہوگی اللہ اکبر اللہ اکبر خان لبیک یا خان لبیک یا خان مرد آباد مرد آباد مرد آباد مرد آباد اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر خان عزیزان گرامی سارے عرب مملکتوں نے دنیا کے سارے مملکتوں نے شام کے ساتھ تعلقات ختم کر دی نام نہاد گنتی انگلیوں پہ گننے والے کچھ ہی مملکت رہے سبھی یہی خواب دیکھ رہے تھے یہی آرزو لیے بیٹھے تھے کہ آج نہیں تو کل کل نہیں تو پرسوں بشار الاسد کی پوری حکومت لپیٹ دی جائے گی لیکن 2022 آتے آتے یہ ساری عرب حکمران دوبارہ بشار الاسد کے ساتھ رابطہ ملانے کے در پہ ہوئے جو کل تک بائیکاٹ کے کال دے رہے تھے جو کل تک کہہ رہے تھے کہ اسد نابود ہوگا اسد ساقط ہوگا اسد ختم ہوگا آج اسد کو دعوتیں دیے پھر رہے ہیں جو اسرائیل خواب دیکھ رہا تھا کہ ہم لبنان سے نکل کے شام سے نکل کے عراق سے نکل کے ایران کے بارڈر پہ پہنچیں گے شہید قاسم سلیمانی نے ریزسٹنس موومنٹ کو ایران سے اٹھا کے عراق عراق سے اٹھا کے شام شام سے اٹھا کے لبنان اور اسرائیل کے چاروں طرف گھیرا بندی کر دی اور آج آپ دیکھتے ہیں جس گریٹر اسرائیل اور نئی ورلڈ آرڈر کو دیکھنے کے در پہ تھے آج وہ نئی ورلڈ آرڈر امام خامنائی کے دور اندیشی کی بدولت بصیرت اور قیادت کی بدولت واقعی مشرق وسطی بدل رہی ہے ویسٹ ایشیا بدل رہا ہے آپ دیکھ رہے ہیں کس طریقے سے ایک کے بعد ایک حکومت ایران کو تسلیم کر کے ایران کے ساتھ تعلقات بحال کرنے کے در پہ ہے آج بحرین محمد والے محمد عجیب احفاظ امامنا الخامنائی وانصر جوشنا آج بحرین آج سعودی عرب عرب امارات مصر باقی عرب مملکت ہے ایک کے بعد ایران کی وجود کو نہ صرف تسلیم کر رہے ایران کی قیادت کو تسلیم کر کے بہترین تعلقات بحال کرنے کے در پہ ہیں
جس سعودي عربر خليجي مملكتونا نهتي يمنيون پہ 2015 کے بعد نام نهاد جنگ مسلط کر رکھی تھی آگ اور خون کے بارش کر رہے تھے توپ ٹینک بمبار اور راکٹ سے مظلوم یمنیوں کو کچل رہا تھا 2023 آتے آتے اسی سے سعودی عرب کو اعلی سفارتی وفد بھیج کر نہتے یمنیوں کے سامنے گڑ گڑا کے تسلیم کرنا پڑا کہ ہم امن کے لئے تیار ہیں بہترین تعلقات کے لئے تیار ہیں ہم آپ کے وجود کو تسلیم کرتے ہیں ہمارے لئے امن کا بندوبست کر دیں پلیز جب نعرہ دے دیں تو بھرپور آواز سے جواب دیں آپ نہ سوچیں کہ آپ کی یہ صدا کیا کر سکتی ہے آپ کی یہ آواز کیا کر سکتی ہے فلسطین میں بیٹھنے والے ان مظلوم ماؤں کو ان مظلوم بہنوں کو ان مظلوم بھائیوں کو ان مظلوم بچوں کو اتنی آس دلا سکتی ہے کہ کل ایک مظلوم ماں جس کا خاوند اسیر ہو چکا ہے جس کے بیٹے شہید ہو چکے ہیں جس کو اپنے گھر سے ہی نکالا گیا ہے سارے دنیا کے مسلمانوں سے اپیل کرتی ہے کہ دنیا کے مسلمانوں اگر کچھ نہیں کر سکتے ہو کم سے کم ہمارے لیے آواز تو اٹھا سکتے ہو اس لیے اس آواز کو اٹھانے میں دریغ نہیں کر لینا لبیک یا فلسطین لبیک یا فلسطین جان بھی قربان ہے احسان مردہ آباد مردہ مردہ آباد مردہ آباد مردہ آباد مردہ مردہ آباد مردہ آباد احسان اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر خان آج مشرق وسطی کا نقشہ بدل چکا ہے آج مشرق وسطی میں ایک ہی چیز کار فرما ہے وہ ہے مقاومت ریزسٹنس ڈونالڈ ٹرمپ کہہ چکا ہے ڈونالڈ ٹرمپ نے کہا ہم نے 60 ٹریلین پیسہ مشرق وسطی میں لگایا عراق شام اردن لبنان فلسطین پہ قبضہ کرنے کے لیے لیکن ایرانی مملکت اور ایرانی قیادت نے ہمارے 60 ٹریلین پیسے کو بعد فنا میں ختم کر دیا اور آج ہم مشرق وسطی سے بے آبرو ہو کر ہمیں نکلنا پڑ رہا شام ہمارے ہاتھ سے نکل چکا ہے لبنان ہمارے ہاتھ سے نکل چکا ہے عراق ہمارے ہاتھ سے نکل چکا ہے اب جو بائیڈن کے دور میں سعودی عرب قطر عرب امارات کویت بحرین عمان سب کچھ ان کے ہاتھ سے نکل چکی ہے اور بقول امام المسلمین امام خامنائی بس میں ختم کر رہا ہوں امام خامنائی کہتا ہے ہم نے کہا تھا آنے والے 20-25 سالوں میں اسرائیل کا وجود صفحہ ہستی سے ختم ہوگا لیکن یہ امام المسلمین کہتے ہیں لیکن مجھے لگتا ہے اسرائیلیوں کو بہت جلدی ہے مجھے لگتا ہے اسرائیلی کہتے ہیں ہمیں بہت جلدی ہے اپنے ناپاک وجود کو اس صفحہ ہستی سے ختم کرنے کے لیے 76 سال گزر رہا ہے ان کا سابق وزیر دفاع اور آج کا وزیر دفاع کہتا ہے شاید ہم اسرائیل کے وجود کا 80واں سال نہ دیکھ پائے
اور یہ سب کچھ یاد رکھیں کل تک جن فلسطینیوں کو کوئی پرسان حال نہیں تھا کوئی پوچھنے والا نہیں تھا آج ساری دنیا کے مسلمان اور عرب حکمران انہیں آنکھوں پہ بٹھا رہے ہیں یہ کس لیے ہوا ہے جب اسلام اس ایران میں اسلامی انقلاب آیا جب نظام ولایت فقیہ کی قیام ہوئی جب اس روئے زمین پہ اسلام ناب محمدی کی بنیاد ڈالی گئی اور اس کی قیادت سلالہ علی و زہرا سے آئے ہوئے خالص ایمان اور اخلاص پہ بنیاد رکھے ہوئے اس انسان نے قیادت سنبھالی جو نہ شرق سے ڈرتا تھا نہ غرب سے ڈرتا تھا اور دنیا کے نام نہاد سپر پاوروں کو کھلے عام چیلنج دے کے کہتا تھا کہ امریکہ ہیچ غلطی نمی توانت بکنت اور آج ولی امر مسلمین کہتے ہیں اگر یک بزنید دہ دا می خورید اگر ایک تم لوگوں نے راکٹ پھینکی دس منہ کے کھاؤ گے اور ابھی ریسنٹلی جب شام میں ریزسٹنس موومنٹ کے کچھ کیمپوں پہ حملہ کیا اور اس میں ایران کے دو سپاہ شہید ہوئے اور سردار قانی نے اعلان کر دیا کہ ہم اس کا بدلہ لے لیں گے آپ جانتے ہیں نیتنیاہو اور اس کی کابینہ کی حالت کیا تھی چار عرب مملکتوں کے قیادتوں کو واسطہ دے کے ایران سے کہتے ہیں ہمیں پتہ نہیں تھا کہ یہاں سپاہ موجود ہے ہمارا ارادہ ایرانیوں کو قتل کرنے کا نہیں تھا ایران کو کہا ہے ہم پر راکٹ نے برسائے آج یہ حالت ہے اس لیے عزیزان گرامی امام خامنائی کہتے ہیں ہمارا فلسطین کے ساتھ جو تعلق ہے وہ ٹیکٹیکل تعلق نہیں ہے وہ اسٹریٹجک تعلقات نہیں ہے یہ دینی اور ایمانی تعلق ہے اور جب تک سرزمین فلسطین غاصب اسرائیل کے ناپاک وجود سے چھٹی نہیں لے گا ختم نہیں ہوگا تب تک اس تعلقات کو بھرپور بنائے رکھیں گے اور سارے فلسطینی مخاومت کو بہترین طریقے سے مسلح کریں گے یہ ہمارا اسلامی قانونی اور شرعی فریضہ ہے اور آج یہی کچھ کر رہے ہیں اسی لیے ہم اور آپ سبھی یہاں جمع ہوئے ہیں دنیا کے سارے انسان دوست لوگوں کو بتا دیں کہ مظلوموں کے ساتھ اٹھ کھڑے ہو مظلوم فلسطینیوں کو یہ بتانے یہاں جمع ہوئے ہیں کہ آپ اکیلے نہیں ہیں ہماری بس میں کچھ اور نہیں ہے لیکن ہم آپ کے حق میں آواز اٹھا سکتے ہیں آپ کے دشمنوں کے پتلوں کو ہم آگ لگا سکتے ہیں آپ کے دشمنوں کے جھنڈوں کو ہم آگ لگا سکتے ہیں ان کی موت کی دعا کر سکتے ہیں ان کی نابودی کی دعا کر سکتے ہیں اور آپ کی عزت اور سربلندی کی دعا کر سکتے ہیں آپ کے حق میں ہم آواز اٹھا سکتے ہیں اسی لیے ہم یہاں پہ جمع ہوئے ہیں اس لیے یہ آج کا دن قبلہ اول مسلمین کی بازیابی کا دن ہے آج کے دن مولا الموحدین امیر المومنین کے اس وصیت پہ عمل کرنے کا دن ہے ظالم کے مقابلے میں اٹھ کھڑے ہو جاؤ اور مظلوموں کا ساتھ دو مقامی قومی اور بین الاقوامی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں ساتھ ہی بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں